बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की ज़ात पाक का बहुत बहुत शुक्र है जिसकी इज़्ज़त और अज़मत के सदक़े में अच्छे और नेक काम पूरे होते हैं। अस्सलामु अलैकुम। बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग के तहत जारी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की जानिब से पेश होने वाले ई लर्निंग सेशन में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके मौलमा मैमुना शेख। तो आइए आपके तालीमी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। 8वीं जमात के लिए ज़बानदानी में स्कॉलरशिप इम्तिहान की तैयारी के इस सेशन में आपका इस्तकबाल है। आज का हमारा मौजू है जुज़ नंबर 2 ज़ख़ीरा अल्फाज का ज़ैली जुज़ हम मानी अल्फाज। और अब हम मानी अल्फाज पर मुश्तमिल सवालात के जवाबात देने की मश्क करेंगे। हम मानी अल्फाज किसे कहते हैं? एक ही लफ्ज़ के लिए उस मानी का दूसरा लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। ऐसे अल्फाज को हम मानी अल्फाज कहा जाता है। पिछले सेशन में हमने मुख्तलिफ मिसालों की मदद से हम मानी अल्फाज के मानी समझने की कोशिश की। साथ ही साथ हमने उन बातों का भी मुताला किया जिन्हें ज़हन नशीन करना बहुत ज़रूरी है ताकि पर्चे में हम मानी अल्फाज के मुतालिक सवालात को अच्छी तरह हल कर सकें। और अब हम मानी अल्फाज पर मुश्तमिल सवालात के जवाबात देने की मश्क करेंगे। ज़ैल के मुतबादिल में से ग्रुप से ताल्लुक़ ना रखने वाला लफ्ज़ पहचानिए। नंबर 1 साइल, नंबर 2 गदा, नंबर 3 शाह, नंबर 4 फ़कीर। यहाँ आप देख सकते हैं साइल, गदा और फ़कीर ये हम मानी अल्फाज हैं और शाह का मतलब है बादशाह। तो ग्रुप से ताल्लुक़ ना रखने वाला लफ्ज़ है मुतबादिल नंबर 3 शाह। 3 नंबर के दायरे पर हम साया करेंगे क्योंकि साइल, गदा, फ़कीर इनका मतलब है भिकारी और शाह यानी बादशाह। तो शाह इस ग्रुप से ताल्लुक़ ना रखने वाला लफ्ज़ है। ज़ैल के मुतबादिल में से ग्रुप से ताल्लुक़ ना रखने वाला लफ्ज़ पहचानिए। बिल्कुल उसी किस्म की हिदायत है। देखते हैं ग्रुप में कौन से अल्फाज हैं। नंबर 1 दोस्त, नंबर 2 रकीब, नंबर 3 रफ़ीक और नंबर 4 यार। यहाँ दोस्त, रफ़ीक, यार ये हम मानी अल्फाज हैं। रकीब का मतलब है निगहबान, मुहाफिज।
ہم پیشہ، حریف. تو رقیب مختلف معنوں میں استعمال ہوتا ہے. دوست، رفیق اور یار یہ ہم معنی الفاظ ہیں، جبکہ رقیب کے معنی کچھ اور ہیں. تو رقیب یہ اس گروپ سے تعلق نہ رکھنے والا لفظ ہے. متبادل نمبر 2. جوابی پرچے میں ہم 2 نمبر کے دائرے پر سایہ کریں گے، کیونکہ یہاں کیا پوچھا گیا ہے؟ ذیل کے متبادل میں سے گروپ سے تعلق نہ رکھنے والا لفظ پہچانیے. یہاں دوست، رفیق اور یار یہ ہم معنی الفاظ ہیں، اور جو لفظ ان سے تعلق نہیں رکھتا معنی کے اعتبار سے وہ ہے رقیب. اگلا سوال، ہاتھ اس لفظ کے لیے متبادل میں سے کوئی 2 ہم معنی لفظ پہچانیے. متبادلات ہیں. نمبر 1 دست، نمبر 2 تشت، نمبر 3 دشت، اور نمبر 4 ید. تو ہاتھ اس لفظ کے لیے 2 ہم معنی الفاظ ہمیں پہچاننے ہیں. تو دست آپ نے سنا ہوگا، ہاتھ کے لیے دست کا لفظ بھی استعمال ہوتا ہے، اسی سے نکلا ہے لفظ دستہ. کسی چیز کا جو ہینڈل ہوتا ہے جسے ہاتھ میں ہم پکڑتے ہیں اسے دستہ کہتے ہیں. اور دست یعنی ہاتھ. ایک اور لفظ ہے ہاتھ کے لیے، وہ ہے ید. تو 2 ہم معنی الفاظ ہاتھ کے لیے جو استعمال ہوتے ہیں وہ ہے متبادل نمبر 1 دست اور متبادل نمبر 4 ید. تو یہاں 2 دائرے نمبر 1 اور نمبر 4 ان پر ہم سایہ کریں گے. ملول اس لفظ کے لیے 2 متبادل لفظ ذیل میں سے پہچانیے. پہلے کی طرح یہاں بھی 2 ہم معنی الفاظ ہمیں پہچاننے ہیں. ہم بتا چکے ہیں ہم معنی الفاظ کو متبادل الفاظ بھی کہتے ہیں. تو ملول اس لفظ کے 2 متبادل لفظ ذیل میں سے پہچانیے. پہلا متبادل ہے وصال، دوسرا غمگین، تیسرا اداس اور چوتھا لاغر. دیکھتے ہیں اس سوال کے صحیح جوابات کیا ہیں. وصال کا ایک مطلب تو ہے ملاقات اور دوسرا مطلب ہے مر جانا. لاغر یعنی کمزور. اداس یعنی غمگین. تو غمگین اور اداس یہ دونوں ہم معنی الفاظ ہیں. ملول کا مطلب ہے اداس، غمگین. تو یہاں ملول اس لفظ کے 2 متبادل الفاظ ہیں. متبادل نمبر 2 غمگین اور متبادل نمبر 3 اداس. لہذا ہم نمبر 2 اور نمبر 3 ان دونوں دائروں پر سایہ کریں گے. اگلی ہدایت دیکھیے. مختلف معنی والا لفظ الگ کیجیے. یہ بالکل پہلے کی طرح ہے. گروپ سے تعلق نہ رکھنے والا لفظ پہچاننا ہے، مختلف معنی والا لفظ الگ کرنا ہے. متبادلات ہیں. نمبر 1 شمس، نمبر 2 قمر،
नंबर 3 आफताब और नंबर 4 सूरज। आप जानते हैं शम्स, आफताब और सूरज ये हम मानी अल्फाज हैं और कमर के मानी हैं चांद। तो यहाँ मुख्तलिफ मानी वाला लफ्ज़ कौन सा हुआ? मुतबादिल नंबर 2 कमर। जवाबी पर्चे में हम 2 नंबर के दायरे पर साया करेंगे। अगला सवाल, ज़ैल में से हम मानी अल्फाज की जोड़ी पहचानिए। बिल्कुल साफ हिदायत है, हम मानी अल्फाज की जोड़ी पहचाननी है। नंबर 1 इकाई इख्तिलाफ। नंबर 2 इकाई वाहिद। नंबर 3 इकाई इंतशार और नंबर 4 इकाई वजन। यहाँ हमें हम मानी अल्फाज की जोड़ी पहचाननी है। हर जोड़ी में एक लफ्ज़ आप देख सकते हैं वो कॉमन है, वो है इकाई। हर जोड़ी में लफ्ज़ इकाई मौजूद है और दूसरा लफ्ज़ जो है वो बदलता चला गया है। मुतबादिल नंबर 1 है इकाई इख्तिलाफ। इकाई का मतलब होता है एक, इख्तिलाफ यानी फ़र्क, खिलाफ होना, तफावुत, मुखालिफत। दूसरी जोड़ी है इकाई वाहिद। वाहिद यानी एक। तीसरी जोड़ी है इकाई इंतशार। इंतशार यानी परेशान, तितर बितर होना। और नंबर 4 इकाई वजन। तो अब आप बता सकते हैं आसानी से यहाँ हम मानी अल्फाज की जोड़ी कौन सी है? इकाई वाहिद, मुतबादिल नंबर 2। ये हम मानी अल्फाज हैं। जवाबी पर्चे में हम 2 नंबर के दायरे पर साया करेंगे। अगला सवाल है, ज़ैल में से हम मानी अल्फाज की जोड़ी पहचानिए। पहली जोड़ी है माया दौलत। दूसरी जोड़ी लैल दिन। तीसरी जोड़ी गिरां अर्ज़ां। चौथी जोड़ी है 12 खिज़ां। यहाँ आपको हम मानी अल्फाज की जोड़ी पहचानना है। 4 मुतबादिलात हैं और इसमें एक जोड़ी हम मानी अल्फाज की जोड़ी है जिसे हमें पहचानना है। सबसे पहले देखते हैं माया और दौलत। माया मतलब धन दौलत, तो ये जोड़ी हम मानी अल्फाज की जोड़ी है। दूसरी जोड़ी लैल दिन। लैल यानी रात और दिन यानी दिन, तो ये तो हम मानी अल्फाज नहीं है, ये तो मुतजाद अल्फाज हैं। तीसरी जोड़ी है गिरां अर्ज़ां। गिरां यानी महंगा, वजनी भी हम कहते हैं, और अर्ज़ां का मतलब है सस्ता, कम कीमत वाला। ये भी हम मानी अल्फाज नहीं हैं, ये भी मुतजाद अल्फाज हैं। चौथी जोड़ी है 12 और खिज़ां। ये 2 मौसम हैं मुख्तलिफ, तो यहाँ हम मानी अल्फाज की जोड़ी कौन सी है? मुतबादिल नंबर 1
माया, दौलत, ये हम मानी अल्फाज हैं। तो मुतबादिल नंबर 1 सही जवाब है। जवाबी पर्चे में 1 नंबर के दायरे पर हम साया करेंगे। सवाल, गलत जोड़ी की निशानदही कीजिए। इससे पहले था हम मानी अल्फाज की जोड़ी की निशानदही करनी थी और अब गलत जोड़ी की निशानदही करनी है। देखते हैं कौन सी जोड़ियां दी हुई हैं। नंबर 1 आहू हिरन, नंबर 2 सग कुत्ता, नंबर 3 असद शेर और नंबर 4 चींटी मार। देखते हैं गलत जोड़ी कौन सी है। पहली जोड़ी आहू हिरन, ये सही जोड़ी है। आहू यानी हिरन। दूसरी जोड़ी सग कुत्ता, ये भी सही जोड़ी है। सग यानी कुत्ता। तीसरी जोड़ी है असद और शेर, बिल्कुल सही जोड़ी है। चौथी जोड़ी है चूंटी मार, मार यानी सांप। तो चूंटी और मार ये हम मानी अल्फाज नहीं है, ये गलत जोड़ी है। तो मुतबादिल नंबर 4 हम मानी अल्फाज ना होने की वजह से इन जोड़ियों में ये गलत जोड़ी है। बाकी सब हम मानी अल्फाज हैं। आहू हिरन, नंबर 2 सग कुत्ता, नंबर 3 असद शेर, ये हम मानी अल्फाज की जोड़ियां हैं। मगर जोड़ी नंबर 4 चूंटी और मार ये हम मानी अल्फाज नहीं हैं। मार का मतलब है सांप। तो गलत जोड़ी की निशानदही करनी है। जवाबी पर्चे में हम 4 नंबर के दायरे पर साया करेंगे। तोता चश्म से क्या मुराद है? मुतबादिलात हैं। नंबर 1 आंखें फेर लेने वाला, नंबर 2 गहरी नींद सोने वाला, नंबर 3 आंख बंद करने वाला, या नंबर 4 आंखें दिखाने वाला। तोता चश्म से मुराद है आंखें फेर लेने वाला। आंखें फेर लेने वाले को तोता चश्म कहते हैं। तो मुतबादिल नंबर 1 सही जवाब है। मुबारक के लिए 2 हम मानी लफ्ज पहचानिए। नंबर 1 साद, नंबर 2 इदराक, नंबर 3 नेक और नंबर 4 किस्मत। मुबारक ये लफ्ज़ हम अक्सर इस्तेमाल करते हैं। खुशी के मौके पर एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं। तो मुबारक के लिए 2 हम मानी अल्फाज कौन से हैं उन्हें पहचानना है। साद इसका मतलब होता है मुबारक। मुतबादिल नंबर 2 है इदराक। इदराक यानी दरियाफ्त करना, पाना। अक्लो फहम के मानी में भी इस्तेमाल होता है। मुतबादिल नंबर 3 है नेक यानी अच्छा और 4 किस्मत। तो यहाँ मुबारक के लिए 2 हम मानी अल्फाज कौन से हैं? इदराक और किस्मत तो बिल्कुल भी नहीं।
ٹھیک پہچانا آپ نے. نمبر 1 سعد اور نمبر 3 نیک. یہ مبارک کے لیے 2 ہم معنی الفاظ ہیں. جوابی پرچے میں ہم نمبر 1 اور نمبر 3 دائروں پر سایہ کریں گے. اگلا سوال ہے غیر مربوط مرکب الگ کیجئے. مرکب الفاظ دیے ہوئے ہیں، ان میں جو غیر مربوط ہیں، جن میں کوئی رابطہ نہیں ہے، کوئی تعلق نہیں ہے، ایسے مرکب ہمیں الگ کرنے ہیں. متبادلات دیکھتے ہیں. نمبر 1 مل جل. نمبر 2 اتحاد و اتفاق. نمبر 3 بحر و بر. اور نمبر 4 یقین و اعتماد. سب سے پہلے مل جل، یہ ہم معنی الفاظ ہیں. مل جل کر رہنا. نمبر 2 اتحاد و اتفاق، یہ بھی ہم معنی ہیں، ان میں ربط ہے آپس میں. تیسرا ہے بحر و بر. بحر یعنی سمندر اور بر یعنی زمین، یہ غیر مربوط ہیں. متبادل نمبر 4 بھی دیکھ لیتے ہیں. یقین و اعتماد، ان میں ربط ہے، یہ ہم معنی الفاظ ہیں. متبادل نمبر 3 جو ہے یہ غیر مربوط مرکب ہیں، ایک دوسرے کی ضد ہیں، بحر و بر. یہاں غیر مربوط مرکب کون سے ہیں؟ نمبر 3 بحر و بر. جوابی پرچے میں ہم 3 نمبر کے دائرے پر سایہ کریں گے. اگلا سوال ہے دیے گئے جملے سے خط کشیدہ لفظ کے ہم معنی ڈھونڈیے. جملہ دیا ہوا ہے، اس میں خط کشیدہ لفظ یعنی انڈر لائن لفظ کے ہم معنی لفظ کو ہمیں ڈھونڈنا ہے. جملہ ہے وہ خوشپوش نوجوان اپنے ارادے کو عملی جامہ نہ پہنا سکا. خط کشیدہ لفظ ہے خوشپوش. وہ خوشپوش نوجوان اپنے ارادے کو عملی جامہ نہ پہنا سکا. متبادلات ہیں. نمبر 1 اچھے لباس والا. نمبر 2 صحت مند. نمبر 3 مضطرب. نمبر 4 خوبصورت. یہاں ہمیں بتانا ہے خط کشیدہ لفظ خوش پوش کا ہم معنی لفظ کون سا ہے. تو خوش پوش، پوش یعنی پوشاک لباس، خوش یعنی اچھا، تو خوش پوش یعنی اچھے لباس والا. تو متبادل نمبر 1 صحیح جواب ہے. خوشپوش کا ہم معنی لفظ ہے اچھے لباس والا. متبادل نمبر 1 صحیح جواب ہے. اگلا سوال مصرعے میں خط کشیدہ لفظ کے معنی بتائیے. اب اس سے پہلے جملے میں خط کشیدہ لفظ کا ہم معنی لفظ ہمیں ڈھونڈنا تھا، اور یہاں کسی شعر کا ایک مصرع دیا ہوا ہے، اس میں خط کشیدہ لفظ کے معنی ہمیں بتانے ہیں. دیکھتے ہیں کون سا مصرع ہے. وگرنہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے. یہاں خط کشیدہ لفظ ہے آبرو. متبادلات ہیں. نمبر 1 عزت. نمبر 2 صحت. نمبر 3 حکمت. اور نمبر 4 نام.
یہ مصرع مرزا غالب کے شعر کا ہے. بنا ہے شاہ کا مصاحب پھرے ہے اتراتا، وگرنہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے. تو وگرنہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے. اس مصرے میں خط کشیدہ لفظ کے معنی بتانے ہیں. تو آبرو یعنی عزت، متبادل نمبر 1. صحیح جواب ہے متبادل نمبر 1 عزت. جوابی پرچے میں ہم 1 نمبر کے دائرے پر سایہ کریں گے. اگلا سوال، غیر مربوط الفاظ کی نشاندہی کیجیے. نمبر 1 فروزاں روشن. نمبر 2 فراز بلندی. نمبر 3 نشیب اونچائی. اور نمبر 4 چرخ آسمان. یہاں ہمیں غیر مربوط الفاظ کی نشاندہی کرنی ہے. اس سے پہلے بھی ہم اس قسم کا سوال حل کر چکے ہیں. غیر مربوط ایسے الفاظ جن میں آپس میں کوئی ربط نہ ہو. تو آئیے دیکھتے ہیں یہاں غیر مربوط لفظ کون سے ہیں. فروزاں یعنی روشن، ان میں ربط ہے، ہم معنی الفاظ ہیں. دوسری جوڑی بھی ہم معنی الفاظ کی ہے، ان میں ربط ہے. فراز یعنی بلندی. متبادل نمبر 4 ہے چرخ، جس کا مطلب ہے آسمان، ہم پڑھ چکے ہیں. نمبر 3 نشیب اونچائی، یہ غیر مربوط الفاظ ہیں، یہ ہم معنی الفاظ نہیں ہیں. فروزاں روشن، فراز بلندی، چرخ آسمان، یہ ہم معنی الفاظ ہیں، ان میں آپس میں ربط ہے. مگر نشیب یعنی پستی، گہرائی، اور اس کے ساتھ جو لفظ دیا ہوا ہے وہ ہے اونچائی، یہ ایک دوسرے کی ضد ہیں، ان میں کوئی ربط نہیں ہے، ہم معنی الفاظ نہیں ہیں. لہذا متبادل نمبر 3 نشیب اونچائی یہ غیر مربوط الفاظ ہیں. جوابی پرچے میں ہم 3 نمبر کے دائرے پر سایہ کریں گے. ایک اور قسم دیکھیے سوال کی. ذیل کے جملے سے 2 ہم معنی الفاظ تلاش کیجیے. جملہ ہے، اس زمانے میں کسی کی بھی جان و مال، عزت و آبرو، غرض کچھ بھی محفوظ نہ تھا. وہ انتہائی انتشار و لاقانونیت کا زمانہ تھا. تو اس جملے میں 2 ہم معنی الفاظ ہیں، ہمیں انہیں تلاش کرنا ہے. متبادلات دیکھیے. نمبر 1 جان و مال. نمبر 2 عزت و آبرو. نمبر 3 انتہائی انتشار. اور آخری متبادل ہے متبادل نمبر 4 انتشار لا قانونیت. تو 2 ہم معنی الفاظ کون سے ہیں تلاش کیجئے. اس جملے میں ہمیں 2 ہم معنی الفاظ تلاش کرنے ہیں. متبادلات آپ نے دیکھے. نمبر 1 جان و مال، دوسرا عزت و آبرو، تیسرا انتہائی انتشار، اور چوتھی جوڑی ہے انتشار لا قانونیت. تو یہاں ہم معنی الفاظ ہیں
عزت و آبرو. اور متبادل نمبر 4 انتشار لا قانونیت. لا یعنی نہیں، سابقے کے طور پر استعمال ہوا ہے. لا قانونیت جہاں کوئی قانون نہ ہو، اور جب کوئی قانون نہ ہو، کوئی قانون کو نہ مانے تو وہاں انتشار اور افراتفری پھیل جاتی ہے. تو نمبر 2 اور نمبر 4 یہ ہم معنی الفاظ ہیں. جوابی پرچے میں ہم 2 نمبر اور 4 نمبر کے دائروں پر سایہ کریں گے. آج کے سیشن میں ہم نے ہم معنی الفاظ پر مشتمل سوالات کی اقسام دیکھی. ساتھ ہی ساتھ ہم نے ہم معنی الفاظ پر مشتمل مختلف سوالات کے جوابات دینے کی مشق کی. آج کا ہمارا سیشن یہیں مکمل ہوا. انشاءاللہ اگلے سیشن میں ضرور ملیں گے. السلام علیکم.